बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान के शुमाली इलाक़ों में यानी नॉर्दर्न एरियाज़ में बारिशों और सैलाब ने तबाही मचा रखी है। 400 से ज़्यादा कीमती इंसानी जानें सफ़ाए हस्ती से मिट चुकी हैं। ये तादाद हतमी नहीं है। बेशुमार मवेशी जिनमें गायें, भैंसें, बकरियां सब शामिल हैं, हलाक हो गए। इसके अलावा लातादाद घर ज़मीन बोस हो गए। KPK की गवर्नमेंट नेशनल डिसास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के एहलकार और अफवाज पाकिस्तान के जवान पूरी तनदही से अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं और लोगों और उनके माल मवेशियों की जानें बचाने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ NGOs भी काबिल तारीफ़ हैं जो सरकारी एहलकारों का हाथ बटा रही हैं, ख़ास तौर पर खाने पीने की अशिया सैलाब के मुतासरीन तक पहुंचा रही हैं। ये एमरजेंसी से डील किया जा रहा है, इसकी तारीफ़ की जानी चाहिए। लेकिन असल सवाल ये है कि कुदरती आफात से बचने के लिए हमारी क्या तैयारी थी या तैयारी है। मैं अपनी अफवाज पाकिस्तान की एक हिकमत अमली को बहुत सराहता हूँ, उसका मैं बहुत मोतरफ़ हूँ, और वो है प्रिपेयर्डनेस। हम पूछने का हक़ रखते हैं और ये हम बिल्कुल हक़ बजानिब हैं कि ये प्रिपेयर्डनेस अपनी आवाम को सैलाबों से बचाने के लिए क्यों नहीं, जबकि हमारे पास हर शोबा के माहिरीन मौजूद हैं। मौजूदा सैलाब की सूरत हाल पर ज़रा गौर फरमाएं, आपको ख़ुद समझ आ जाएगी कि इसमें मुख्तलिफ़ हुकूमतों की नाअहलियों का कितना हिस्सा है। इस वक्त जो कुछ नॉर्दर्न एरियाज़ में हो रहा है उसे सैलाब नहीं कहा जा सकता। सैलाब अमूमन पानी के तेज़ बहाव या उसकी ज़्यादती या तूग़ानी को कहते हैं। यहाँ तो देखा जा सकता है कि लकड़ी के बड़े बड़े शहतीर और बहुत ही बड़े बड़े पत्थर फुटबॉल की तरह बहुत तेज़ी से गारे के साथ यानी गारा नुमा पानी जो है उसके साथ बहते हुए आ रहे हैं। इन शहतीरों और बड़े बड़े पत्थरों के नीचे लोगों के घर दफन हो गए हैं। सवाल ये पैदा होता कि ये शतीर कहाँ से आए। बात यही समझ आती है कि टिम्बर माफिया ने दरख्त काट कर रखे हुए थे। इतने बड़े बड़े पत्थर फुटबॉल कैसे बन गए अगर घने दरख्त पहाड़ों पर मौजूद हों। नाज़रीन, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, आपने इस पे ज़रा गौर करना है कि अगर घने दरख्त पहाड़ों पर मौजूद हों तो उनकी जड़ें पहाड़ों के अंदर फैली होती हैं और वो पहाड़ों को मजबूती से पकड़े होते हैं और टूटने नहीं देते। अगर पहाड़ों पर से दरख्त काट लिए जाएं तो उनकी मजबूती यानी स्ट्रेंथ कायम नहीं रहती। पहला जुल्म तो टिम्बर माफिया ने दरख्त काट कर किया और पहाड़ों को कमज़ोर कर दिया। दूसरा, बड़े बड़े दरख्तों को शहतीर बनाकर उन्हें वहीं रखा हुआ था। क्लाउड बर्स्ट की एक वजह दरख्त काटना भी बनी। अब ये बात समझने वाली है। क्लाउड बर्स्ट क्या है? जब ज़मीन पर गर्मी होती है तो गर्म हवा जो कि ठंडी हवा की निस्बत हल्की होती है वो ऊपर उठती है। ऊपर बादलों में हवाएं, वहाँ बादल बहुत नीचे होते हैं, बादलों में हवाएं ठंडी होती हैं। जब ये गर्म हवाएं ठंडी हवाओं के साथ मिलती हैं तो ये डेंस होकर वज़नी हो जाती हैं और ज़मीन की तरफ आते हुए फट जाती हैं, जिसमें से बहुत रफ्तार से पानी फैलता है। नाज़रीन, ये सूरत हाल ज़्यादातर पहाड़ी इलाकों में होती है। अगर दरख्त ना काटे जाएं तो दर्जा हरारत
کم ہوگا اور ہوائیں گرم ہو کر اوپر نہیں اٹھیں گی اور کلاؤڈ برسٹ نہیں ہوگا۔ پہاڑوں کو توڑ کر بڑے بڑے پتھر شہروں میں گھر بنانے کے لیے لائے جا رہے ہیں، یہ سلسلہ بھی بند ہونا چاہیے۔ یاد رہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں نے زمین بنائی اور پھر پہاڑوں کی صورت میں اس میں میخیں گاڑ دیں۔ یہ میخیں زمین کی مضبوطی کے لیے ہیں۔ اگر ہم میخوں کو کمزور کریں گے تو بہت سے اثرات ہوں گے جس سے زمین کمزور ہوگی اور نتیجہ میں تباہی پھیلے گی اور انسانی جانیں ضائع ہوں گی۔ کوئی عقل مند یہ سوال بھی کر سکتا ہے کہ جہاں پہاڑ نہیں وہاں زمین کمزور ہے؟ نہیں، یہ خالق کا ڈیزائن ہے۔ 71% تو زمین میں سمندر ہے۔ یہ نقطہ بھی ہے، ہمیں ناظرین ذرا غور فرمائیے گا کہ 71% زمین کا جو حصہ ہے وہ سمندر ہے، باقی لینڈ صرف 29% ہے۔ اس میں بھی 33% جو ہے وہ صحرا ہے۔ تو دنیا کی آبادی جو کہ 8 ارب سے بھی زیادہ ہے، انسانوں کے رہنے کے لیے جگہ کتنی بچتی ہے؟ ناظرین، پوری دنیا کے اندر موسمی تبدیلیاں حضرت انسان کی خود ساختہ ہیں۔ انسان جو کچھ زمین اور سپیس یعنی خلا کے ساتھ کر رہا ہے، موسمی تبدیلیاں اس کے اثرات ہیں۔ میں پاکستان کی طرف آتا ہوں۔ حکومت کو ٹمبر مافیا کا قلع خامہ کرنا چاہیے۔ وفاقی حکومت کو اس بات کی یقین دہانی کرنی چاہیے کہ زمین پر جو چھوٹا سا ٹکڑا ہمارے پاس موجود ہے اس کی مکمل حفاظت کی جائے۔ پلینز یعنی میدانی علاقوں کے ساتھ بھی یہی ظلم ہو رہا ہے۔ پہلے میں مری کی بات کر لوں۔ مری کے تمام پہاڑ کمزور ہو چکے ہیں، وہاں سے بھی درخت کاٹ کر آبادیاں بنائی جا رہی ہیں۔ یہ جنگلات تو گورنمنٹ کے کنٹرول میں ہونے چاہیے اور کسی کو بھی گھر وغیرہ بنانے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ جہاں تک پہنچ چکے یہ سلسلہ وہیں روک دیں اور پہاڑوں کو مضبوط کرنے کے لیے درخت لگائیں، جنگلات کو گھنا کریں۔ درخت وہ لگائیں جن کی جڑیں زیادہ زمین کے اندر پھیلتی ہیں، اس سے مضبوطی ہوگی، ورنہ کل کلاں یہ کلاؤڈ برسٹ مری میں بھی شروع ہو جائیں گے۔ ناظرین، میں پلینز کی بات کرنے لگا تھا۔ یوں لگتا ہے پاکستانیوں کو سبزہ سے نفرت ہے۔ پھلوں سے لدے باغ کاٹ کر ہاؤسنگ سوسائٹیاں بنائی جا رہی ہیں۔ یہ سلسلہ رکنا چاہیے۔ جو بن چکی مزید پر پابندی لگائیں، اور جو سوسائٹیاں بن چکی ہیں وہاں گرین ایریا اور درختوں کو زیادہ سے زیادہ اگائیں، اس کے لیے قوانین بنائیں۔ کئی سالوں سے تاریخی شہر لاہور پوری دنیا میں پہلی پوزیشن حاصل کر رہا ہے۔ کس میں؟ پولوشن میں۔ ایئر کوالٹی انڈیکس بدترین سطح پر ہوتا ہے۔ سانس لینا دشوار ہو جاتا ہے کیونکہ ہم نے درخت کاٹ کر کھیت ختم کر کے ہاؤسنگ سوسائٹیاں بنا لی ہیں۔ دھواں چھوڑنے والی فیکٹریاں اور ٹریفک ایک علیحدہ ایشو ہے۔ میں حکومت کے ساتھ عوام سے بھی کہوں گا کہ مزید ہاؤسنگ سوسائٹیاں بنانا بند کریں اور ہر جگہ پر پودے اور درخت لگائیں تاکہ پولوشن سے بچ سکیں۔ ناظرین، آپ کو یاد ہوگا کہ یہ پتوکی کے طرف ایک مصنوعی جنگل چھانگا مانگا ہوا کرتا تھا، وہ بھی انکروچمنٹ کی ذات میں ہے۔ یہ انسانی ہاتھوں سے لگایا ہوا دنیا کا سب سے بڑا جنگل تھا۔
گورنمنٹ کو اس طرف فوراً توجہ دینی چاہیے اور اسے اپنی اصلی حالت میں بحال کرنا چاہیے، اور جتنی بھی انکروچمنٹ ہے اس کو ختم کر کے وہاں درخت لگائے جانے چاہیے، اور اسے مزید درخت بھی جو ہیں وہ بہت گھنے درخت لگائیں، اور وہ جن کی جڑیں بہت مضبوط ہوں۔ ناظرین، KPK میں سیلاب سے ویڈیو شروع ہو کے چانگا مانگا کے جنگل پر آ کر رکی ہے۔ اگر ہم اپنے بچوں کو رہنے کے لیے محفوظ جگہ دینا چاہتے ہیں تو ہمیں اس ویڈیو میں دی گئی تجاویز پر عمل کرنا چاہیے۔